प्यास लग रही है आपको? उसकी नरम आवाज खामोश कमरे में गूंजी। हाँ, उसने बड़ी मासूमियत से इस बात में सर हिलाया और रजिस्टर में काम करता रहा। आफिया ने पानी का गिलास भरा, उसकी जानिब बढ़ाया। ये ले। अगले ही लम्हे उसकी आंखें हैरत से फटी जब मुकाबिल बजाय पानी का गिलास उसके हाथ से लेने के उसके करीब आकर होंठ नरमी से चूम गया और फिर वापस ऐसे काम में मगन हो गया जैसे कुछ हुआ ही ना हो। आफिया के गाल मुकम्मल सुर्ख पड़ गए थे। दिल बाउलों की तरह धड़कने लगा। वेलकम टू अवर चैनल नॉविस बाय हुस्न कमल। अस्सलाम वालेकुम लिसनर, कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग सब खैरियत से होंगे, मज़े में होंगे। तो आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ हुस्न कमल का नावल वफाई यार की किस्त नंबर 34। तो आइए हम बगैर ताखिर के शुरू करते हैं। शामिर, मुझे तकलीफ हो रही है, छोड़ो मुझे। वो शदीद झंझलाकर उसका हाथ अपने चेहरे से हटाने की कोशिश करने लगी। तकलीफ इससे ज्यादा नहीं हो रही होगी जितनी तुम्हारे सख्त लफ्जों ने मुझे पहुंचाई है। वो दांत पीसते हुए एक एक लफ्ज चबा चबा कर बोला और अगले ही लम्हे उसे पूरे फोर्स के साथ बेड पर फेंका। मरियम धड़ाम से बेड पर गिरी। उसकी आंखें एक लम्हे के लिए मारे शौक के बाहर उबल आने को थीं। शामिर उसे एक पल का मौका दिए बगैर उसके वजूद पर छा गया। शामिर, तुम मेरे साथ ऐसा नहीं कर सकते। वो अपने दोनों हाथ उसके सीने पर रखकर खुद से दूर धकेलने की कोशिश करती तेजी से चीखी। उसकी आंखों में खौफ दर आया था। हर औरत खूबसूरती और पैसे पर मरने वाली नहीं होती। उसके नजदीक शामिर एक अय्याश लड़का था जिसके निकाह में होना सिर्फ उसकी मजबूरी था। पहले वो उसके साथ अपने रिश्तों को आगे बढ़ाने की ख्वाहिश रखती थी, लेकिन कल रात शामिर के सेल पर आने वाली कॉल ने उसका दिल मुकम्मल खट्टा कर दिया। माजी की याद। वो अपना सेल बेड पर ही भूलकर बाहर चला गया था। मरियम नहा कर निकली तो सेल रिंग होने की आवाज आई। वो रिंगटोन से पहचान गई थी कि शामिर के सेल की रिंग है। उसने यूं ही उठा लिया। सेल की स्क्रीन पर प्रीटी आइस चमक रहा था। मरियम के दिल को कुछ हुआ। मारे तजस्सुस के उसने कॉल रिसीव कर ली। हेलो डार्लिंग, आई मिस यू सो मच। पता है आज मैं घर में अकेली हूँ। पिछली बार की तरह तुम मेरा अकेलापन दूर करने नहीं आओगे? इस लड़की की लहकती आवाज ने मानो मरियम के दिल में आग सी लगा दी थी। इस लड़की की बातों का मफाहमाना मतलब वो बखूबी समझ सकती थी। उसे नफरत हो रही थी शामिर से, जो निकाह में बंधे होने के बावजूद भी दूसरी औरतों के साथ नाजायज ताल्लुकात बनाता फिर रहा था। हाल उसके नजदीक शामिर को सिर्फ हवस थी उसके जिस्म की। हासिल हो जाने पर बेमुक्कस सी चीज समझकर इस हवेली में फेंक जाएगा दोबारा, जैसे पहले फेंक गया था। वो नेक लड़की थी और अपने लिए एक नेक हमसफर की ख्वाहिश लिए हुए थी। बकौल तुम्हारे मैं जानवर हूँ। फिर तुम एक जानवर से उम्मीद कैसे लगा सकती हो मिस चश्मिश? उसके नाजुक हाथ कुछ ज्यादा ही ताकत लगाते महसूस हुए, इसलिए उन्हें एक हाथ से पकड़कर सर से ऊपर लगाकर दूसरे हाथ से उसकी थोड़ी सख्ती से पकड़कर दबाता। मुकाबिल की नम आंखों में झांकते वो आखिरी जुमला तंजिया इस्तिफसार करने लगा। उसका लहजा मानो सरगोशी करने वाला था, मगर उसमें बला की सर्द महरी थी। मरियम फड़फड़ा रही थी अपनी पूरी ताकत के साथ, मगर मुकाबिल नौजवान का भारी भरकम वजूद खुद से हटाना मुमकिन ना था उसके लिए। उसके लंबे ठंडे पांव जब मरियम के नरम व गर्म पांव से मिस हुए, जो बेड से नीचे लटक रहे थे, तो शामिर के जिस्म में बरकी रो की तरह बिजली दौड़ गई। ज्यादा मत हिलो, वरना अपने लिए खुद ही मामलात मजीद खराब करोगी। मरियम जितना इस शख्स के वजूद से आजाद होने के लिए फड़फड़ाती, उतना ही उसका पांव शामिर के पांव से रगड़ खाता, और जितना वो रगड़ खाता उतना ही शामिर के जज्बात बेकाबू होते। वो गुस्से से सुर्ख होते धमकी आमेज लहजे में वॉर्न करने लगा। शामिर, तुम वाकई जानवर हो। वो दिलनशीन लड़की सुर्ख होते चेहरे के साथ जज्बस होकर चीखी। इस लम्हे शामिर उसे इस कदर जहर लग रहा था कि बस न चल रहा हो, खुद पर से उठा कर फेंक दे। उसके हाथों का लम्स अपने हाथों पर महसूस कर उसे घिन आने लगी। वो लम्हा आंखों के आगे घूमने लगा जब वो सीढ़ियों पर अपनी गर्लफ्रेंड के साथ बैठा उसकी बालियों से खेल रहा था। इन हाथों से दूसरी औरतों को छुआ था उसने, न सिर्फ निकाह से पहले बल्कि निकाह के बाद भी, और फिर इन्हीं गंदे हाथों से उसे छू रहा था। उसे कराहियत कैसे ना हो आती? जानवर, उसने मारे तैश के ज़ेरे लब बड़बड़ाया। ये लफ्ज गाली की तरह उसके दिलो दिमाग को जाकर लगा, ऐसी गाली जिसे वो कभी कबूल ना करे। कितनी इज्जत दी उसे, कितनी मोहब्बत से रहा उसके साथ, कभी ताना नहीं दिया पहले से शादीशुदा या बच्चे की माँ होने का। इसके बावजूद वो नाशुक्री लड़की उसे जानवर कह रही थी। अब वो इस बेबाक व जबान दराज लड़की को वाकई दिखाना चाहता था कि जानवर होता क्या है, और अगले ही पल उसके एहतजाज को खातिर में ना लाते हुए उसके हाथों को पकड़कर मजीद मजबूत कर उस पर झुक गया। अगला सीन।
آنکھ کھلی تو مریم کو اپنے برابر میں سوتا ہوا پایا. وہ روتے روتے کب سو گئی تھی اس لڑکی کو شاید خود بھی خبر نہیں. مریم کے وجود پہ جگہ جگہ اس کے دیے نشانات تھے جن پر نگاہ پڑتے ہی وہ شرمندہ سا ہو گیا. مریم نے اس سے نکاح مجبوری کے تحت کیا تھا اور یہ بات وہ بخوبی جانتا تھا. پھر کیا سوچ کر اس لڑکی پر خود کو فورس کیا؟ وہ اپنی لمبی لمبی انگلیاں بالوں میں الجھا کر انہیں نوچنے والے انداز میں پکڑ کر بیٹھا رہا. اس کے جذبات شروع سے کنٹرول میں رہا کرتے تھے. بہت ٹھنڈے مزاج کا شخص تھا وہ دنیا کی نظر میں، مگر مریم واحد تھی جس نے اس کے غصے کو اس قدر للکارا کہ وہ آپے سے باہر ہو گیا. شامیر کو پہلی بار احساس ہوا وہ لڑکی اس کے جذبات کو بے قابو کر سکتی ہے، اور یہ بات بہت حیران کن تھی اس کے لیے. کل پوری رات وہ دل نشین حسینہ مکمل اس کے اوسان پر قابض رہی. وہ اٹھ کر بیٹھا تھا. اس لڑکی کا سامنا کرنے کی ہمت نہیں تھی، اس لیے تیزی سے تیار ہو کر کمرے سے نکل گیا. مریم کی آنکھ کھلی تو اس کا پورا جسم بری طرح دکھ رہا تھا. کل رات کی یادیں پھر ذہن میں گھومنے لگی جنہیں یاد کر اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے. وہ بمشکل ہی اٹھ کر بیٹھی. شامیر کمرے میں موجود نہیں تھا. یہ دیکھ وہ اپنے وجود کو گھسیٹتی واش روم کی جانب روتے ہوئے بڑھ گئی. اگلا سین. ہیلو، کیسی ہے طبیعت اب؟ وہ امبر کے کمرے میں بیٹھی اپنا ایبسنٹ ورک مکمل کر رہی تھی جب اس کے کانوں کی سماعت سے دروازے کے کھلنے کی آواز ٹکرائی. نظر دروازے کی جانب گئی تو شہروز ایک دلکش سی مسکان چہرے پر سجائے کھڑا نظر آیا. آپ؟ پتہ نہیں کیوں مگر اسے دیکھ کر ڈر لگتا تھا. اس نے اندر آتے ہی دروازہ لاک کیا تو عافیہ کو لگا کہ اس کی جان نکلی ہو. ہاتھ پاؤں ٹھنڈے پڑتے محسوس ہوئے. دروازہ کیوں لاک کیا؟ وہ ڈر کر تیزی سے پوچھ اٹھی تاکہ کوئی ڈسٹرب نہ کرے. مقابل دیکھ چکا تھا کہ وہ ڈر گئی ہے مگر زیادہ دھیان نہ دیا. لاپرواہی سے کہتا وہ اس کے پاس آ کر بیڈ پر پھیلی کتابوں کو ہٹاتا اپنی جگہ بنا کر اس کے روبرو بیٹھ گیا تھا. لوگ غلط مطلب اخذ کریں گے. عافیہ سفید پڑتے چہرے کے ساتھ بمشکل گویا ہوئی. غلط مطلب کہ میں تمہیں کس کر رہا ہوں؟ اس حسین گڑیا کا ہاتھ جو بیڈ پر شیٹ کو مضبوطی سے بھیجے نظر آ رہا تھا اس پر اپنا بڑا ہاتھ نرمی سے رکھتے شوخی سے اس کی جانب دیکھ ہلکا سا نیچے کا ہونٹ چبائے مسکرا کر معصومیت کے ساتھ پوچھنے لگا. ہاں. وہ گھبرائی. اچانک ہی اپنے گال جلتے معلوم ہوئے. اس کے چھوتے ہی جیسے کرنٹ لگا ہو. فوراً ہی اس کے بڑے ہاتھ کے نیچے سے اپنا چھوٹا سا ہاتھ نکالا. ڈرو مت، میں بہت شریف بچہ ہوں. شہروز نے دنیا جہاں کی معصومیت چہرے پر سجائے آنکھیں ٹمٹماتے اس کی جانب دیکھ کر کہا تو وہ اس کا چہرہ الجھ کر دیکھنے لگی. پہلی بار ملا تھا تو اس سامنے بیٹھے شریف نے اسے آلموسٹ اغوا کر لیا تھا. دوسری بار تو ملے تک نہیں تھے، صرف سیل پر بات کی تھی تو بھی ایسا چارم تھا اس شریف شخص کا کہ وہ ہسپتال پہنچ گئی. تیسری بار ملا تو نکاح ہی کر لیا. چوتھی بار کی ملاقات میں کیا ہونے والا ہے یہ سوچ وہ خوفزدہ ہو گئی. طبیعت کیسی ہے اب؟ اس کی گہری سوچوں سے اسے نکالتا پھر اپنی جانب متوجہ کر گیا تھا. بہتر. وہ مشکل ایک لفظی جواب دیا. جلدی ٹھیک ہو جاؤ جان. اتنا کہتا وہ قریب آیا اور اس کی پیشانی نرمی سے چوم گیا. اس کا گرم لمس مقابل کی روح تک کو ساکت کر گیا تھا. اس کے لمس میں بلا کی محبت تھی. وہ کیسے محسوس نہ کرتی؟ اس لڑکی کا پورا وجود لرز گیا مقابل کے عمل پر. جب وہ ہلکا سا ہٹا تو اسے بڑی بڑی آنکھوں سے خود کو تکتا پایا. ایسے مت دیکھو ورنہ میں شریف نہ رہ سکوں زیادہ دیر. اس کی معصوم آنکھیں، سرخ گال، لرزتے ہونٹ شہروز کو اپنے دل میں ہلچل مچاتی معلوم ہوئی. وہ لڑکی جانتی ہی نہیں، صرف اس کا دیکھنا ہی کافی ہے مقابل کے دل کو پاگل کرنے کے لیے. اسے لگا اگر ایک لمحہ اور اس لڑکی نے یوں دیکھا تو وہ بے قابو ہو جائے گا، اس کے جذبات بے قابو ہو جائیں گے. اس لیے فوراً ہی اسے وارننگ دی تاکہ وہ نظر ہٹائے. عافیہ نے خاصا کنفیوز ہو کر نظر جھکا لی. ویسے کیا پڑھ رہی تھی تم؟ اس نے اچانک کتابوں پر نظر دوڑاتے ہوئے استفسار کیا. چھٹیوں کا کام کر رہی تھی، اٹک کر جواب دیا. ابھی بھی اس پیاری سی لڑکی کے دل کی دھڑکنیں بے ترتیب تھی. کیونکہ یہ سب میری وجہ سے ہوا ہے تو مجھے اچھے شوہر کی طرح ذمہ داری قبول کرنی چاہیے. اس کے کہتے ہی عافیہ فوراً نفی میں سر ہلانے لگی. وہ نہیں چاہتی تھی کہ وہ مزید وہاں رکے. اس کی موجودگی عجیب سی بے چینی و بے قراری کا سبب تھی. نہیں، میں خود کر لوں گی. اس نے فوراً ہی بغیر ایک لمحے سوچے اس کی مدد کی آفر ٹھکرا دی. شہروز مسکرا دیا. میں شریف بچہ ہوں، کہا نہ میں صرف مدد کرنا چاہتا ہوں. طبیعت ٹھیک ہوتے ہی میری جان اتنا سارا کام اپنے نازک ہاتھوں سے اکیلے کرے.
یہ مجھے بالکل اچھا نہیں لگے گا، اس لیے مجھے کرنے دو بس۔ کچھ باتوں کا خیال رکھنا۔ وہ آخری جملہ کہتے ہی ہلکا سا نزدیک آیا۔ اس کی نزدیکی عافیہ کا دل ہلا گئی، گلے میں گلٹی ابھر کر معدوم ہوئی۔ اس نے فوراً ہی اپنے نچلے ہونٹ کو سختی سے چبانا شروع کر دیا۔ پہلے تو ہونٹ چبانا بند کرو، یہ میرا حق ہے اور میں اپنا حق کسی کو چھینتا دیکھ برداشت نہیں کر پاتا۔ اس کے کان کے پاس منہ لا کر آہستگی و بھرائی آواز میں سرگوشی کی، جسے سن وہ مکمل سرخ ہوئی۔ اس کے کان بھی لال ہونے لگے۔ چونک کر معصومانہ آنکھوں سے اس خوبصورت لڑکے کو دیکھا۔ دوسرا، آنکھیں نیچے رکھو گی جب تک رخصتی نہ ہو جائے۔ اور تیسرا اور موسٹ امپورٹنٹ، ہر تھوڑی دیر بعد مجھ سے پوچھو گی کہ تمہیں پیاس تو نہیں لگ رہی؟ اوکے۔ اس کے حاکمانہ انداز میں کہتے ہی وہ بیچاری اس بات میں سر ہلا گئی۔ ایک تو خود زبردستی رک رہا تھا، اوپر سے خواہ خواہ کی شرائط بھی لگا رہا تھا۔ تیسرا حکم سن تو اس لڑکی کو محسوس ہوا جیسے اپنی ملازمہ سمجھ رہا ہو اسے۔ پانی چاہیے تو خود ہاتھ بڑھا کر پی لیں، برابر میں ہی جگ رکھا ہے پانی سے بھرا، مگر نہیں، اس پر لازم کر رہے پوچھنا۔ عجیب، وہ دل ہی دل میں کڑنے لگی۔ کچھ ہی دیر میں کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی، دونوں بس کام کرنے میں مگن تھے۔ عافیہ نے کنکھیوں سے اس کے رجسٹر میں جھانکا۔ رائٹنگ خاص اچھی نہیں تھی، مگر سمجھ آ جائے گی یہ سوچ وہ ہلکا سا مسکرا دی۔ کافی دیر گزر چکی تھی، عافیہ کو لگا اس سے پانی کب پوچھ لینا چاہیے۔ پیاس لگ رہی ہے آپ کو؟ اس کی نرم آواز خاموش کمرے میں گونجی۔ ہاں، اس نے بڑی معصومیت سے اس بات میں سر ہلایا اور رجسٹر میں کام کرتا رہا۔ عافیہ نے پانی کا گلاس بھرا اور اس کی جانب بڑھایا۔ یہ لیں۔ اگلے ہی لمحے اس کی آنکھیں حیرت سے پھٹیں جب مقابل بجائے پانی کا گلاس اس کے ہاتھ سے لینے کے اس کے قریب آ کر ہونٹ نرمی سے چوم گیا اور پھر واپس ایسے کام میں مگن ہو گیا جیسے کچھ ہوا ہی نہ ہو۔ عافیہ کے گال مکمل سرخ پڑ گئے تھے، دل باولوں کی طرح دھڑکنے لگا۔ وہ شرمگی سے ہونٹ چباتی کہ مقابل کا پہلا حکم یاد آیا اور گال مزید ٹماٹر کی طرح سرخ ہوئے۔ اب مجال نہیں تھی کہ دوبارہ پوچھے کہ پیاس لگی ہے۔ اگلا سین۔ کالے بلے، اس کی روتی سی آواز پر آمن نے فائل سے نظر اٹھا کر سامنے کی جانب دیکھا۔ وہ اسی کی جانب آ رہی تھی۔ قریب آئی تو مقابل نے مسکراتے ہوئے اسے اپنے پاؤں پر بٹھایا۔ تم تو بھول ہی جاتے ہو کہ تمہاری ایک عدد خوبصورت سی بیوی بھی ہے۔ اب تو مجھے تمہارا یہ کام اپنی سوتن لگنے لگا ہے۔ وہ اس خوبرو نوجوان کے چہرے کو دیکھ بچوں کی طرح منہ بسور کر شکوتاً بولی تو مقابل اپنا دل سنبھالنے لگا۔ سوری۔ اس نے آہستگی سے اپنی لمبی سفید انگلیوں سے اس کے بالوں کو کان کے پیچھے کرتے معذرت کی۔ زونی سمجھ نہیں پاتی تھی کیوں وہ اتنا کام کرنے لگا ہے اچانک۔ 2 گھنٹے پہلے کال کی تو وہ شہر کے آفس میں بیٹھا تھا، 2 گھنٹے بعد کال کی تو وہ ابراہیم بخش کے ساتھ پنچایت میں موجود تھا۔ جب سے گھر آیا تھا بغیر کچھ کھائے پیے اپنی اسٹڈی میں کام میں لگا ہوا تھا، اور یہ اب روز کا معمول تھا اس کے۔ 1 مہینہ ہو گیا تھا ان کے نکاح کو۔ وہ کمرے میں بند رہ کر اب بور ہونے لگی تھی۔ آمن اسے کمرے سے باہر جانے کی اجازت نہیں دیتا تھا، جس کی وجہ سے اسے نہیں علم باہر کی دنیا میں کیا چل رہا ہے۔ اس کی تو پوری دنیا اب صرف آمن بخش کی گرد گھومتی تھی، اور وہ آمن بخش ہر وقت کام میں اتنا بیزی رہنے لگا تھا کہ اس کے لیے وقت ہی نہیں تھا اس کے پاس۔ کوئی باہر تو نہیں پٹالی؟ زونی نے آنکھیں چھوٹی کر بغور اس کا سفید چہرہ دیکھتے ہوئے پوچھا۔ اس کا انداز تفتیشی تھا۔ توبہ کرو یار، یہاں تمہارے لیے وقت نہیں نکال پا رہا، دوسری بیچاری کو کہاں سے دوں گا؟ مقابل نے بے بسی سے مسکراتے ہوئے معصومانہ جواب دیا۔ بیچاری؟ پورے جملے میں اس کی توجہ فقط اس ایک لفظ پر اٹکی۔ وہ خاصا دانت پیستے ہوئے دوبارہ بڑبڑائی۔ آمن بخش، میں بتا رہی ہوں، مجھ سے بے وفائی کرنے کی سوچنا بھی مت، ورنہ۔ اس کی بلوری آنکھیں فوراً ہی بدلی، ان میں اچانک سرخی جھلکتی دیکھ وہ بے اختیار ہی مسکرا دیا تھا۔ اچھا لگتا تھا اس کا اپنے لیے اتنا پوزیسو ہونا۔ اوف زو، تم تو مجھے ڈرا رہی ہو۔ صحیح کہتے ہیں، خالی دماغ شیطان کا گھر ہوتا ہے۔ بہت وقت ہے تمہارے پاس فالتو باتیں سوچنے کے لیے، اس لیے ضروری ہے تمہارے اس خرافاتی دماغ کو کہیں مصروف کیا جائے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے ڈیسک کی دراز کھولی اور اس میں سے ایک فارم نکال کر زونی کے آگے کر دیا۔ کیا ہے یہ؟ وہ الجھ کر۔ فارم ہے، تم کل شہر جا رہی ہو پڑھنے۔ وہی جانتا ہے کس قدر من و پتھر دل پر رکھ کر اس نے یہ فیصلہ کیا تھا۔ مانا وقت نہیں گزار پاتا تھا اس کے ساتھ، مگر دیکھتا تو رہتا تھا۔ اب یہ شرف بھی بس ایک رات کا مہمان رہ گیا تھا۔ وہ کیسے اداس نہ ہوتا، مگر یہ تو کرنا ہی تھا، کیونکہ وہ جانتا تھا زونی شروع سے پڑھنا چاہتی تھی اور وہ بھولا نہیں تھا اس کی خواہش کو۔ آمن، یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ کوئی اجازت نہیں دے گا۔ ابھی وہ بول ہی رہی تھی کہ مقابل تیزی سے اس کے ہونٹوں پر اپنی شہادت کی انگلی رکھ گیا۔ شش، میں سب سنبھال لوں گا۔
तुम बस अपनी पढ़ाई पर ध्यान देना। शहर में तुम फहीम चाचा के साथ रहने वाली हो, ओके? क्या? उसे झटका लगा। हाँ, वो इब्लीस मान गया मुझे अपने साथ रखने के लिए? हासा हैरानगी से पूछा। बाप है तुम्हारा, इब्लीस तो ना बोलो यार। वो मुस्कुराकर गोया हुआ, जैसे तरस आया हो फहीम पर, जिसकी अपनी औलाद उसे इब्लीस बुलाती है। वो अलग बात है, दिल का हर कोना जानता था वो इसी काबिल है। आमन, हम बहुत दूर हो जाएंगे। जोनी इस फॉर्म को देखते हुए रोहानसा लहजे में गोया हुई। वो अपने काले बिल्ले से दूर नहीं जाना चाहती थी। मैं शहर आता जाता रहूंगा, ज्यादा याद आए तो वीडियो कॉल कर लेना। बस कुछ सालों की तो बात है, उसने बहुत लापरवाही से कहा, जैसे ये कोई बड़ी बात ही नहीं। सामान पैक करने की जरूरत नहीं है तुम्हें, अपना चाचा के साथ जाकर वहीं के बाजार से ले लेना जो चाहिए हो। फिलहाल बाकी बातें बाद में होती रहेंगी, तुम अभी जाके आराम करो। फजर से पहले पहले निकलना है तुम्हें यहाँ से। ज्यादा बात नहीं हो रही थी इस नौजवान से, दिल भारी जो हो रहा था। धोनी कुछ सानियों तक उसे पलक झपकाए बगैर देखती रही। उस पर टूट कर प्यार आया था। महसूस हुआ वो सिर्फ उसे ही नहीं, उसके ख्वाबों को भी अजीज रखता है। इन ख्वाबों को जिनसे वो कब की दस्तबरदार हो चुकी है, जिनकी उम्मीद ही छोड़ दी थी उसने। उसे नहीं खबर वो कब आमन पर कटी पतंग की मानिंद ढलती ही चली गई। होश तो तब आया जब फजर की अजानें दोनों की कानों की समात से टकराई। एक तरफ अगर ख्वाबों को पाने की खुशी थी, तो दूसरी जानिब आमन को छोड़ के जाने का शदीद दुख। वो गम व खुशी की मिली जुली कैफियत से शर्मसार थी। जब आमन ने उसकी पेशानी चूमकर उसे फहीम और मरियम के साथ विदा किया। फहीम अपनी दोनों बेटियों को लेकर बहुत खामोशी से हवेली के पीछे के रास्ते से निकल गया था। जोनी की वजह से वो इतनी खामोशी से निकल रहे थे, वरना मरियम फहीम के साथ जाने वाली है ये तो सबको ही इल्म था। शामिर इस रात के बाद वापस नहीं लौटा था। एन मरियम की तवक्का के मुताबिक वो भाग गया था फिर से। वो ऐसा ही था, लाउबाली सा, जिम्मेदारियों से भागने वाला। कम अज कम मरियम ने तो उसकी शख्सियत से यही अंदाजा लगाया। पहले मरियम के होने न होने से फहीम को कोई फर्क नहीं पड़ता था, मगर अब बात अलग थी। मरियम ने उसकी बहुत खिदमत की थी। इन दिनों जब वो अस्पताल में था, वो दिखाता नहीं था, मगर मरियम से दिली लगाव था इसे। वो खुद भी नहीं जानता क्यों। शायद कोमल की वजह से, कुछ भी कहो, थी तो कोमल उसकी पहली मोहब्बत ही ना। शामिर जब पिछली बार उसे 2 साल के लिए छोड़ गया था हवेली में, तब फहीम को कभी बुरा ना लगा, लेकिन इस बार जब शामिर उसे छोड़कर गया, तो फहीम को शदीद जहर लगा। शामिर ने आखिर उसकी बेटी को समझ क्या रखा था? जब दिल में आया उसे सर पर बिठा लिया, जब दिल भर गया तो हवेली में फेंक कर चला गया। मरियम वापस शहर जाना चाहती थी, इसलिए फहीम उसे अपने साथ ले जा रहा था। जोनी क्योंकि सिर्फ कमरे में ही बंद रहा करती थी, इसलिए उसके होने न होने का किसी को इतना खास इल्म नहीं था, सिवाय नूरी के, जो उसे सामान देने आती थी और उसका सामान लेकर बाहर जाया करती थी। आमन ने नूरी को अच्छी खासी कीमत दी थी, चुप रहने की उसे नहीं इल्म। अगर वो पैसे ना भी देता तो भी नूरी कुछ ना कहती किसी से कभी। खाना मामूल के मुताबिक उसके कमरे में जाता, उसके कपड़े मामूल के मुताबिक बाहर धुलने के लिए जाते, हर चीज वैसे ही चल रही थी जैसे पहले थी। शायद यही वजह थी कि आमन ने उसे अपना कोई सामान ले जाने नहीं दिया था। मरियम को लगा था वो शहर जाते ही अपने अपार्टमेंट चली जाएगी, यहाँ जहाँ पहले रहा करती थी, लेकिन इस बार ऐसा ना हो सका। फहीम ने उसे जाने की इजाजत ना दी। वो अपनी दोनों बेटियों को अपनी नजरों के सामने ही रखना चाहता था, क्योंकि उसे एहसास हो गया था कि इन दोनों बेटियों से वो माने या ना माने, उसकी इज्जत और गैरत वाबस्ता है। फहीम ने जिंदगी भर कमाया था, मगर आज उसे महसूस हुआ कि वो कमाई किस काम की, जिसे उसके मरने के बाद उसका बाप और भाई खाएंगे। वो बाप भाई जिन्होंने उसकी बेटी को कनीज बनाते वक्त एक लम्हे की ताकीर ना की, एक लम्हे ना सोचा, उसकी गैरत का एक बार ख्याल ना किया, बल्कि उल्टा उससे लड़ने चले आए। वो अपनी जिंदगी भर की मेहनत पर इन्हें खुश होते नहीं देखना चाहता था, इसलिए उसने अपनी सारी जमा पूंजी अपनी बेटियों पर निछावर करने की ठान ली। वो अब उन्हें एक अच्छी जिंदगी देना चाहता था, वो जिंदगी जिसके वो काबिल थे। उन्हें अब पढ़ाना लिखाना चाहता था, खानदान के बेटों से ज्यादा काबिल बनाना चाहता था, ताकि वो खुद से काबिल बन सके कि कोई उन्हें कमतरी की निगाह से ना देख सके। अगला सीन। जोनी, कोई चूरन वगैरह है तुम्हारे पास, खट्टा सा? मरियम के सवाल पर जोनी उसे उलझ कर देखने लगी। क्यों? तुम तो कहती हो वो गंदे होते हैं। जोनी ने छोटी आंखों से बगौर उसे घूरती घूरते याद दहानी कराई। क्योंकि वो मरियम ही थी जो हर वक्त उसे बच्चों की तरह चूरन खाने पर टोकती थी, मगर न जाने आज क्या हुआ था, सुबह से उसका दिल चाह रहा था कुछ खट्टा खाने का। दिल मतली सा हो रहा है, इसलिए मांग रही थी बस। वो शर्मिंदगी से कहती उसके बराबर में सोफे पर टिक गई। मैं दूंगी, मगर सिर्फ एक शर्त पर, कि तुम आइंदा मेरे चूरन खाने पर मुझे नहीं टोकोगी। जोनी ने फौरन शर्त आयद की, वो भी खासा इतराते हुए। मैं तो बोलूंगी, कौन खाता है ऐसी चीजें? ऊपर से तुम्हारा शौहर भी पागल है, जो इतनी सारी थैलियां भर भर के तुम्हें चूरन, पापड़ और चिप्स वगैरह बेचता है। पता है कितनी नुकसानदायक ये चीजें तुम्हारी बॉडी के लिए?
مریم پھر اسے لیکچر دینے کھڑی ہو گئی تھی۔ ایک منٹ، میرا امن پاگل نہیں ہے، آپ کا شامیر پاگل ہے۔ بلکہ نہیں، وہ تو گدھا ہے، گدھا، جسے میری بہن کی قدر نہیں کرنا نہیں آئی۔ یقین مانے، اب کی بار ملا نا مجھے وہ گدھا تو جوتی اتار کے اس کے منہ پر مارنا ہے میں نے۔ حویلی کے شہزادوں سے محبت تو اسے کبھی تھی ہی نہیں، مگر شامیر سے نفرت اب الگ ہی لیول کی تھی۔ اور کیوں کرنا ہوتی؟ اس کی بہن راتوں کو اٹھ اٹھ کے روتی تھی اس ہرجائی کے لیے جو اسے چھوڑ کر چلا گیا تھا۔ پھر ایک بار یونیورسٹی میں مریم اور شامیر کا اکثر سامنا ہوتا تھا، مگر شامیر ایسے نظر چرا جاتا جیسے جانتا تک نہ ہو، اور یہی بات مریم کو اور تکلیف دیتی تھی۔ اسے سمجھ ہی نہیں آتی تھی شامیر کی کس طرح کا انسان ہے وہ۔ پڑھ لکھ کر بھی کچھ لوگ جاہل ہوتے ہیں۔ مریم کے نزدیک شامیر کا شمار انہی لوگوں میں تھا، طلاق مانگو تو مردانگی پر آ جائے، اور ذمہ داری اٹھانے کے لیے کسی صورت راضی نہیں۔ بلکہ ذمہ داری اٹھانا تو دور، جہاں ذمہ داری کا ذکر تک آتا ہے وہاں سے وہ شخص ایسے غائب ہوتا ہے جیسے گدھے کے سر سے سنگ۔ ایسے مرد کے ساتھ کوئی عورت کیسے گزارا کرے؟ وہ شادی شدہ ہونے کے باوجود اپنے باپ کے گھر میں رہ رہی تھی۔ سب جانتے تھے شامیر پھر چھوڑ کر چلا گیا اسے۔ وہ کس قدر شرمندہ ہوتی تھی لوگوں کی نظروں سے، بس وہی جانتی ہے۔ اچھا یہ باتیں چھوڑیں، عافیہ کی کل رخصتی ہے، کچھ تیاری کی ہے آپ نے؟ کون سے کپڑے پہننے والی ہیں؟ مجھے دکھائیں۔ زونی اس کے چہرے کے بدلتے تاثرات پڑ چکی تھی۔ وہ اپنی بہن کو مزید افسردہ نہیں کرنا چاہتی تھی، اس لیے باتوں کا موضوع یکدم بدلا۔ اگلا سین، وہ لال رنگ کی کلیوں والی فراک میں ملبوس تھی۔ دونوں بہنوں نے ایک جیسی ہی ڈریسنگ کر رکھی تھی، بس زونی کی بلیک تھی اور اس کی لال۔ پوری محفل میں انہی بہنوں کو ستائشی نگاہوں سے دیکھا جا رہا تھا۔ امبر کے بھائی ذکی کی نگاہیں تو مریم پر گیلو کی طرح چپک گئی تھی۔ وہ جہاں جاتی وہ وہیں پہنچ جاتا۔ مریم کا جی پھر متلی ہونے لگا۔ وہ فوراً ہی واش روم کی جانب دوڑی۔ وہ ابھی بیسن پر الٹی کر ہی رہی تھی کہ کسی نے اس کی کھلی آبشار کو پیچھے سے سمیٹ کر کمر سہلائی۔ مریم نے زونی کو گمان کر زیادہ توجہ نہ دی۔ تم پریگننٹ ہو؟ اچانک آنے والی آواز پر اس نے پلٹ کر مارے شوق کے دیکھا۔ سمجھ نہیں آیا زیادہ حیرانگی کس چیز کی تھی، اس سوال کی یا اس شخص کی موجودگی کی؟ میں نے کچھ پوچھا ہے مس چشمش، کیا تم پریگننٹ ہو؟ اوہ، کہاں لا کے چھوڑا ہے میڈم نے! بالکل بالکل ایسی جگہ پہ لا کے میڈم چھوڑتی ہے نا کہ نیکسٹ ایپیسوڈ کی شدت سے انتظار ہو۔ چلیے جی، مجھے تو ناول کی آج کی ایپیسوڈ بہت مزیدار، بہت زبردست، آؤٹ اسٹینڈنگ، کمال کی لگی۔ آپ لوگ بتائیے گا آپ لوگوں کو کیسی لگی۔ اگر آپ لوگوں کو بھی اچھی لگی ہو تو پلیز چینل کو لائک شیئر سبسکرائب، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا اور ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایپیسوڈ میں، جب تک کے لیے اللہ حافظ، اجازت دیجیے مجھے۔ اللہ